बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भारत में नौजवानों की बगावत, दिल्ली में हर तरफ कॉकरोच कॉकरोच। अखंड भारत के टुकड़े होने वाले हैं, बल्कि टुकड़े टुकड़े होने वाले हैं। भारत में नौजवानों ने निज़ाम के खिलाफ बगावत बर्पा कर दी है और दिल्ली में पार्लियामेंट हाउस के बाहर जंतर मंतर पर हजारों नौजवान जमा हैं। पुलिस ने चारों अतराफ से उन्हें घेर रखा है और इन्हें आगे बढ़ने से रोक रही है। आंसू गैस, लाठीचार्ज और मुजाहिरीन की गिरफ्तारियां भी जारी हैं। इस एहतजाज की सबसे खास बात यह है कि इसकी क़यादत कोई पुरानी सियासी जमात नहीं, बल्कि नौजवानों की एक नई तहरीक कर रही है, जिसका नाम है कॉकरोच जनता पार्टी। चंद महीने पहले तक इसके नाम से शायद ही को वाकिफ था, लेकिन आज यही तहरीक भारतीय मीडिया, सोशल मीडिया और सियासी हलकों में सबसे ज़्यादा ज़ेर बहस है। ये तहरीक वजूद में कैसे आई, नौजवानों ने अपने लिए ऐसा गैर मामूली नाम क्यों मुंतखब किया, और क्या ये सिर्फ चंद तलबा का एहतजाज है या भारत में एक नई सियासी सोच जन्म ले रही है। दरहकीकत गुज़िश्ता चंद बरसों से भारत में सरकारी मुलाजमतों और मुकाबले के इम्तहानात के हवाले से शदीद बेचैनी पाई जाती है। लाखों नौजवान बरसों मेहनत करते हैं, लेकिन इम्तहानी पर्चे लीक होने, जाली डिग्रीज, भर्तियों में ताख़ीर और शफाफियत ना होने के बायस इनका एतमाद जो है बुरी तरह मजरूह हुआ है। वो मायूस हैं, गुस्से में और इस निज़ाम को बदलना चाहते हैं और पिछले चंद साल में मुख्तलिफ रियासतों में पर्चे लीक होने के कई वाक़यात सामने आए। उम्मीदवारों ने सड़कों पर एहतजाज भी किया और हुकूमत से सख्त कार्रवाई का मुतालबा भी, लेकिन हुकूमत आज तक किसी एक को जिम्मेदार कोई कटहरे में लेकर तो आई नहीं। क्यों? क्योंकि हर स्कैंडल के पीछे बीजेपी के अपने लोग हैं, और अपने लोगों पे कौन हाथ डालता है। तो इस दौरान एक वाक़या ऐसा पेश आया जिसने इस बेचैनी को एक मुनज़्ज़म तहरीक में बदल दिया। हुआ यूं कि भारतीय सुप्रीम कोर्ट में एक मुकदमे की समाअत के दौरान जज साहब ने मुआशरे में उठने वाले तनकीदी आवाज़ों को कॉकरोच से तशबीह दे दी, और इस जज के रिमार्क्स ये थे कि आप कुछ भी कर लें, पता नहीं है कॉकरोच कहाँ से निकल आते हैं। नौजवानों ने इस लफ्ज़ कॉकरोच को अपनी कमज़ोरी बनाने की बजाय अपनी शनाख्त बना लिया और सोशल मीडिया पर ऐलान किया कि अगर उन्हें कॉकरोच समझा जाता है तो इसी नाम से एक तहरीक खड़ी करेंगे जिसे नज़रअंदाज करना मुमकिन नहीं होगा। यूं कॉकरोच जनता पार्टी वजूद में आई। ये तहरीक रवायती सियासी जमातों से मुख्तलिफ दिखाई देती है। इसके जलसों में सिर्फ सियासी कारकुन नहीं, बल्कि तलबा, मुकाबले के इम्तहानात की तैयारी करने वाले नौजवान, बेरोज़गार ग्रेजुएट्स और मुख्तलिफ समाजी हलकों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद शरीक हो रहे हैं। इनकी लड़ाई किसी एक जमात से नहीं है, बल्कि ऐसे निज़ाम से है जो भारतीय नौजवानों के मुस्तकबिल को गैर यकीनी बना रहा है और आम आदमी के मसाइल हल नहीं कर रहा और उन्हें हिंदुस्तान तफरीक में उलझा रहा है। तहरीक के कायदीन का मौक़िफ़ है कि लाखों नौजवान बरसों तक इम्तहानात की तैयारी करते हैं, अपने ख़ानदानों की उम्मीदें अपने साथ लेकर चलते हैं, लेकिन जब इम्तहानात मनसूख हो जाए, पर्चा लीक हो जाए या भर्तियाँ साल साल इल्तवा का शिकार रहें, तो सबसे ज़्यादा नुकसान उसी जवान को उठाना पड़ता है। इसलिए उनका मुतालबा है कि सिर्फ वक्ती इक़दामात नहीं, बल्कि पूरे इम्तहानी और भर्ती के निज़ाम में बुनियादी इस्लाहात की जाएँ। मैं आपको इस तहरीक के एक रहनुमा की गुफ्तगू सुनवाता हूँ, सुने ज़रा। वी डोंट वांट टू एंगेज विद लाइक्स ऑफ मनोज तिवारी, जिनको 2 मिनट अभी मैं एजुकेशन पे बात करने की बात करूं तो वो हिंदू मुसलमान करना शुरू करना पड़ेगा उनको मत सीरियसली लीजिए। वो नाच गाने वाले व्यक्ति हैं, उनको उतना ही लिमिट करिए। इस एहतजाज के लिए जंतर मंतर का मकाम मुंतखब करना भी इत्तफाक नहीं है। दिल्ली का ये मकाम कई दहाइयों से अवामी एहतजाज की अलामत समझा जाता है। किसान तहरीक हो, पहलवानों का धरना हो या सरकारी मुलाजमीन के मुतालबात, अक्सर बड़े इज्तिमा का आगाज़ या मरकज़ यही मकाम बनता है। और इस बार भी कॉकरोच जनता पार्टी ने इस जगह पर अपनी ताकत का मुजाहरा किया, पार्लियामेंट मार्च का ऐलान किया। और भारत दुनिया की सबसे बड़ी नौजवान आबादी रखने वाला मुल्क है। अगर वहाँ तालीम, रोज़गार और मेरिट जैसे मसाइल पर नौजवान मुनज़्ज़ब होना शुरू हो जाएं, तो इसके असरात सिर्फ तालीमी शोबे तक तो महदूद रहते नहीं हैं, बल्कि कौमी सियासत पर भी मुरतब होते हैं। तो मोदी हुकूमत इस तहरीक को महज एक वक्ती एहतजाज नहीं समझ रही, बल्कि वो इसे मुस्तकबिल के एक बड़ी सियासी चैलेंज के तौर पे देख रही है। इसलिए गोदी मीडिया ने इतनी बड़ी तहरीक का ब्लैकआउट कर रखा है और धरने में नेशनल मीडिया कहीं नज़र नहीं आ रहा।
لیکن سوشل میڈیا بھارت کے عام نوجوانوں کو تیزی کے ساتھ جوڑ ہے اور ان نوجوانوں کا مطالبہ صرف ایک ہے. وہ کہتے ہیں کہ پچھلے چند برسوں میں مختلف سرکاری امتحانات میں پرچے لیک ہوئے, امتحانات ملتوی ہوئے, بھرتیوں میں غیر معمولی تاخیر نے لاکھوں نوجوانوں کا مستقبل غیر یقینی بنا دیا. اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ امتحانی نظام کو مکمل طور پہ شفاف بنایا جائے اور ایسے واقعات کی ذمہ داری صرف نچلے درجے کے اہلکاروں پر ڈالنے کی بجائے اعلیٰ سطح پر بھی احتساب کیا جائے. وہ مرکزی وزیر تعلیم دھرمیندر پردھان سے استعفے کا مطالبہ کر رہے ہیں, اور مودی سرکار اگر ان کے مطالبات مکمل طور پہ نظر انداز کرتی ہے تو ناراضگی مزید پھیلے گی. اور جس طرح ماضی میں انا ہزارے کی تحریک نے عام آدمی پارٹی کو جنم دیا, ٹھیک اسی طرح کاکروچ جنتا پارٹی بھی ایک بڑی جماعت بن کر سامنے آ سکتی ہے. لیکن مودی سرکار نے گھٹنے ٹیک دیے اور ان کے بڑے مطالبات مان لیے تو اسے بی جے پی کی کمزوری سمجھا جائے گا اور یہ آر ایس ایس کی نظریات کی موت ہوگی. تو کاکروچ جنتا پارٹی کی مقبولیت کا اندازہ آپ اس بات سے لگا لیں کہ لداخ میں معروف سماجی کارکن سونم وانگچک نے کاکروچ پارٹی کی حمایت میں بھوک ہڑتال شروع کر دی. بھوک ہڑتال کے 15ویں روز ان کی صحت بگڑنے کی اطلاعات سامنے آئیں, جس کے بعد پولیس اور انتظامیہ نے انہیں زبردستی ہسپتال منتقل کر دیا. لیکن اس سے احتجاج کی شدت کمی نہیں ہوئی, بلکہ لداخ سے گجرات تک یہ آہستہ آہستہ پورے بھارت میں پھیل رہی ہے. تو جنتر منتر کے اس دھرنے میں بھارت کے ہر علاقے سے تعلق رکھنے والے نوجوان شریک ہیں, جو اپنے لیے بہتر تعلیمی نظام مانگ رہے ہیں, نوکریاں مانگ رہے ہیں, پرامن ہیں. لیکن دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت ان پرامن نوجوانوں پر لاٹھیاں برسا رہی ہے, ان پر آنسو گیس کی شیلنگ کر رہی ہے, انہیں سڑکوں پہ گھسیٹ رہی ہے, تشدد پہ مجبور کر رہی ہے. اور بھارت میں اب یہ بحث زور پکڑ چکی ہے کہ اگر بھارت کے مختلف حصوں میں نوجوان اسی طرح مختلف مسائل پر ایک دوسرے کی حمایت کرتے رہے تو اس کا اثر بھارتی سیاست پہ کیا ہوگا. اور اس سوال کا جواب مظاہرے میں شریک ایک خاتون نے بڑی خوبصورتی سے دیا. سنیں کیا کہتی ہیں. آپ بھی آئیے پردھان منتری جی, آپ بھی جوائن کیجئے, جواب دیجئے. ہمیں انتظار آپ کا ہی ہے, راہل گاندھی کا انتظار نہیں ہے. ستے میں راہل گاندھی نہیں ہے, اگر ہوتے تو ظاہر سی بات ہے ان کا انتظار ہوتا اور مودی جی ہمارے ساتھ کھڑے ہوتے. تو اگر مودی جی کو ہم چاہ رہے ہیں کہ وہ آئیں, وہ جواب دیں, نہیں دے رہے ہیں, تبھی تو لیفٹ کے لوگ آ رہے ہیں. سنا آپ نے, یہ بھارت کے عام نوجوان کے جذبات, یہ احتجاج محض ایک سیاسی واقعہ نہیں ہے. اب امتحانات, روزگار یا ایک وزیر کے استعفے تک محدود نہیں رہی, بلکہ اب سوال یہ اٹھ رہا ہے کہ اکھنڈ بھارت کا بیانیہ ختم ہونے والا ہے. پچھلی ایک دہائی کے دوران بھارتی سیاست میں قوم پرستی, قومی سلامتی, مذہبی شناخت اور اکھنڈ بھارت جیسے تصورات نمایاں رہے, اور مودی سرکار کے پاس ہر مسئلے کا ایک ہی آزمودہ نسخہ ہے, ہندو مسلم تقسیم. دہشت گردی کا مسئلہ ہو, مسلمان نوجوانوں کو الزام دے کر خود بری ذمہ ہو جاتے ہیں. اگر انتخابات سر پہ ہوں تو پاکستان کے خلاف زہر اگل کر ووٹ بٹور لینا. عام نوجوان نوکری مانگے تو انہیں جواب ملتا ہے کہ تمہاری نوکری تو کشمیر اور بنگال سے آنے والے مسلمان کھا گئے. کسان سستی کھاد اور قرضہ مانگے تو انہیں کہا جاتا ہے تمہاری زمین پہ یہ گھس بیٹھیے, قبضہ کرنا چاہتے ہیں. انہیں اپنے علاقوں سے نکالو. پڑھا لکھا طبقہ اس تقسیم کے خلاف آواز اٹھائے تو انہیں دیش کا غدار یا پاکستان کا ایجنٹ قرار دے کے چپ کرا دیا جاتا ہے. تب آپ بھارت کا پورا میڈیا دیکھ لیں, وہاں عوامی مسائل پہ کوئی بحث نہیں کی جاتی. روزانہ رات کو ٹی وی شوز پہ ہندو مسلم تقسیم کو ہوا دی جاتی ہے, نفرت کا پرچار ہوتا ہے, گھیراؤ جلاؤ کی ترغیب ہوتی ہے, اور ہر سال دھرندر جیسی فلموں کے ذریعے عوام کو مزید اشتعال دلایا جاتا ہے. لیکن اگر کوئی ستلج جیسی فلم بنا کر سچ دکھانے کی کوشش کرے تو اسے پابندی لگ جاتی ہے. ستلج میں جو دکھایا گیا وہی سچ ہے. کاکروچ پارٹی کے دھرنے میں لوگ جن جذبات کا اظہار کر رہے ہیں یہی سچ ہے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ ایک بار بھارت کے پڑھے لکھے طبقے کو زبان مل گئی تو اکھنڈ بھارت کو ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا. اور یہ بات صرف میں نہیں کہہ رہا, امریکہ کے سابق صدر باراک اوباما بھی یہی پیشن گوئی کر رہے ہیں. سن لیں ذرا. If you do not protect the rights of ethnic minorities in India, then there is a strong possibility India at some point starts pulling apart. And we've seen what happens. دنیا کا کوئی ملک, کوئی معاشرہ تقسیم کی سیاست برداشت نہیں کرتا, اور ایک واحد بھارت ہے جس کے سماج میں یہ تقسیم تہ در تہ پائی جاتی ہے. کہیں ہندو مسلم کی تقسیم, کہیں سکھ عیسائی کی تقسیم, کہیں برہمن اور دالت کی تقسیم,
کہیں کشمیری اور بہاری کی تقسیم اور سب سے بڑھ کر امیری اور غریبی کی تقسیم. بھارت بطور ریاست اور تقسیم کو ہوا دے رہا اور مودی سرکار اس تقسیم کی محافظ ہے، جبکہ مودی کے چیلے چانٹے امبانی اور اڈانی جیسے فائنانسرز اور اس تقسیم سے فائدہ اٹھا رہے ہیں اور پورے ملک کے وسائل پہ قبضے جما رہے ہیں، دولت کے انبار جمع کر رہے ہیں، جبکہ بھارت کا عام آدمی بھوک سے بلک رہا ہے. اس کا پینے کا صاف پانی نہیں ہے، رہنے کو چھت نہیں ہے، کوئی نوکری نہیں ہے، کوئی روزگار نہیں ہے. اب بھارت کے پڑھے لکھے نوجوان بھارتی پارلیمنٹ کے باہر یہی پوچھنے آئے ہیں کہ آخر یہ تقسیم کی سیاست کب ختم ہوگی. ایسے اکھنڈ بھارت کا کیا فائدہ ہے جس میں روزگار ہے نہ خوشحالی، صرف بھوک، بے روزگار، درد اور افلاس. اب آپ میری بات لکھ لیں، جس طرح انا ہزارے کی تحریک سے عام آدمی پارٹی برآمد ہوئی تھی، اس طرح اس احتجاج سے بھی ایک نئی سیاسی جماعت کا ظہور ہوگا جو نفرت اور تقسیم کی روایتی سیاست کا خاتمہ کرے گی. اور جس روز بھارت کی سرزمین پہ نفرت کا پرچار بند ہو گیا، اکھنڈ بھارت کے خواب کی بھی موت واقع ہو جائے گی. آپ کی اس میں کیا رائے ہے؟ مجھے ضرور دیجیے گا. انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.